الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمہ اللہ تعالی کے احوال چل رہے ہیں آگے بڑھتے ہوئے حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ کی للہیت یوں تو یہ مقولہ مشہور ہے المعاصرت اصل المخاصمہ ہم عصر ہونا باہم منافرت کی اصل ہے مگر یہ کلیہ نہیں ہے اہل اللہ اس سے یقیناً مستثنی ہیں چنانچہ عارف باللہ حضرت مولانا محمد احمد صاحب پرتاب گڑھی رحمت اللہ علیہ نے کیا خوب فرمایا ہے یوں تو ہوتی ہے رقابت عادتاً عشاق میں یوں تو ہوتی ہے رقابت عادتاً عشاق میں عشق مولا ہے مگر اس تہمت بد سے بری. اگر کسی غلط فہمی کی بنا پر کبھی باہم رنجش ہو جاتی ہے تو فوراً ہی یہ حضرات تلافی کی فکر فرماتے ہیں اور کہہ سن کر دل صاف کر لیتے ہیں. چنانچہ اس حقیر نے اس کے ثبوت میں علماء سلف کے بہت سے واقعات تذکرہ مصلح الامت حصہ دوم کے شروع میں نقل کیے ہیں، اگر چاہے تو مطالعہ فرما لے. مثال کے طور پر یہ حقیر حضرت شیخ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کو بھی پیش کرتا ہے کہ حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ کی بعض باتوں پر حضرت محدث رحمت اللہ علیہ کو سخت اعتراض تھا اور اس کا اظہار بھی فرمایا، مگر جب حقیقت منکشف ہوئی اور حق ظاہر ہوا تو فوراً اس سے رجوع فرمایا اور حضرت مجدد صاحب رحمت اللہ علیہ کے کمالات کا برملا اعتراف فرمایا اور تعلقات نہایت شگفتہ ہو گئے. چنانچہ خود اپنے شہرۂ آفاق کتاب اخبار الاخیار کے اخیر میں تحریر فرماتے ہیں، کتاب اخبار الاخیار تمام شد و بحقیقت تمام اعظم شود کہ ذکر جمیل قدوۃ الاخیار زبدۃ المقربین الابرار القطب الاقطاب جہانیہ مآب مظہر تجلیات الہی مصدر برکات نامتناہی امام ربانی مجدد الف ثانی احمد سرہندی طرف بر بندد. یعنی کتاب اخبار الاخیار مکمل ہو گئی مگر در حقیقت مکمل اس وقت تک نہ ہوگی جب تک کہ قطب الاقطاب مظہر تجلیات مصدر کائنات نامتناہی امام ربانی مجدد الف ثانی احمد سرہندی رحمت اللہ علیہ کا ذکر خیر اس میں شامل نہ ہو. غور فرمائیے کہ کس قدر بلند القاب کے ساتھ حضرت مجدد رحمت اللہ علیہ کا ذکر فرمایا ہے. اس کے بعد حضرت مجدد صاحب رحمت اللہ علیہ کی بہت سی کرامات اور الہامات و مبشرات اور آپ کے متعلق حضرت خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ کے ارشادات کو درج فرمایا ہے، جو یقیناً حضرت مجدد رحمت اللہ علیہ کی عظمت و رفعت اور حضرت محدث رحمت اللہ علیہ کی حقانیت و للہیت پر دال ہے، جو ہم سب منتسبین کے لیے آخرت کی سعادت اور فوز و کامرانی کے مژدہ جافزہ اور بشارت عظمیٰ ہے. اللہ تعالیٰ ان کے فیوض و برکات سے ہم سب کو مستفیض فرمائے، آمین. مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے یہ لکھا ہے. تصوف و صوفیہ، آپ کے اندر تصوف و صوفیہ کے سلسلہ میں اعتدال تھا، چنانچہ آپ نے اپنے ایک مکتوب میں اس کی وضاحت فرمائی ہے، جس کا حاصل یہ ہے کہ تصوف صرف وہ ہے جو موافق کتاب و سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، باقی سب گمراہی ہے.
مشائخ کا تصوف ایسا ہی تھا، جو لوگ کتاب و سنت پر عامل نہیں وہ صوفی نہیں، ان کو حشویہ یا باطنیہ کہنا چاہیے۔ حقیقی صوفیہ کا مرتبہ بہت اعلیٰ و عرفہ ہے۔ حیات شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، صفحہ 231۔ حضرت شیخ اکبر رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق رائے، شیخ محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بھی آپ نے راہ اعتدال اختیار فرمائی، چنانچہ اپنے شیخ عبدالوہاب متقی رحمۃ اللہ علیہ کی طرح وہ کہتے تھے کہ شیخ اکبر رحمۃ اللہ علیہ کی تصانیف میں زہر بھی ہے اور قند بھی، جو ان دونوں میں تمیز کر سکے وہ ان کی تصانیف ضرور پڑھے۔ حیات شیخ، صفحہ 296۔ فائدہ: سبحان اللہ، کس قدر معتدل فیصلہ ہے، جو آپ کی حق شناسی اور حقیقت آگاہی پر بین ثبوت ہے۔ مرتب نے حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ ارشادات: اپنے ایک مکتوب میں شیخ فرید بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو، جو دور مغلیہ کے مشہور اکابر داعیہ نے سلطنت میں سے تھے، ارقام فرما رہے ہیں: ایک، طلب صادق پیدا کرو، دوم، پاداش عمل کا خیال رکھو، تین، ظاہر و باطن میں امتزاج پیدا کرو۔ اور خود اپنے طلب صادق کی یوں وضاحت فرمائی: طلب برجان طالب چنا غالب آید و استیلا یابد، کہ ہیچ مقصود و ہیچ آرزوئے ازمانے نے آید، و غلبہ شوق و تعطش با سرحد رسد، کہ اگر اوقلاء عالم حکم کنند، کہ وصول بدی مطلوب محالست و حصول مقصود متعذر، این سخن در گوش اصلا راہ نیابت۔ طلب طالب کی ذات پر اس طرح مستولی و غالب آ جاتی ہے کہ کوئی بھی مقصود و آرزو اس کے مطلوب تک پہنچنے سے مانع نہیں ہو سکتی، اور شوق و تڑپ اس حد تک پہنچ جاتی ہے کہ اگر ساری دنیا کے اوقلاء مل کر یہ کہیں کہ اس مطلوب تک رسائی محال ہے اور اس مقصود کا حاصل ہونا بہت دشوار ہے، تاہم یہ بات اس کے کانوں تک راہ نہیں پا سکتی۔ اس کے بعد فرماتے ہیں کہ بیکار بیٹھنے کی گنجائش نہیں ہے، جو کر سکتے ہو کرو، یہ خیال نہ کرو کہ یہ چھوٹا کام ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر کام کا اجر مقرر فرمایا ہے۔ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ آگے مزید ہیں انشاءاللہ، چلیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان احوال کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے اور سننے کی توفیق عطا فرما کر، عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس پڑھنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ پڑھنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، مشائخ اعظام، علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو، سوان حیات اور ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ کو، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہل، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔